अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवेरी एहसान और आप देख रहे हैं पावर प्लस न्यूज़। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं नौशहर फरोज से। मोरू पुलिस की बड़ी कार्रवाई, डाकू और चाबी चोर मुलजिमान गिरफ्तार। मोरू समेत मुख्तलिफ मकामात से छीनी और चोरी की गई 6 मोटरसाइकिलें बरामद। एसएसपी नौशहर फरोज अब्दुल क़य्यूम पताफी की हिदायत पर अमल दरामद करते हुए एसएचओ मोरू अली अकबर खोखर और दीगर पुलिस स्टाफ ने मुख्फी इतला पर कामयाब कार्रवाई करते हुए डाकू और चाबी चोर गिरोह के अहम और मरकजी मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान रियाज वल्द आलिम कराए के कब्जे से 6 मोटरसाइकिलें बरामद। गिरफ्तार मज़कूरा मुलजिम अपने क्रिमिनल साथियों से मिलकर मोरू समेत मुख्तलिफ थानों की हदूद में मोटरसाइकिलों की डकैती और चोरी करता। मज़कूरा मुलजिम के ऊपर मोरू समेत मुख्तलिफ थानों पर मुअत्तल मुकदमा दर्ज, जिनमें से कुछ मुकदमात में रूपोश थे। मज़कूरा मुलजिम के दीगर क्रिमिनल साथियों की गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापे लगाए जा रहे हैं, जिनके तमाम जल्द उनकी गिरफ्त में लाएंगे। खबर शामिल करते हैं नौशहर फरोज से। नौशहर फरोज की आवाम की जान माल की हिफाजत हमारी अवलीन तरजीह है। एसएसपी नौशहर फरोज अब्दुल क़य्यूम पताफी ने न्यू साल 2022 के आगाज पर मंचली नौजवानों की हुल्लड़बाजी, मोटरसाइकिल रेसिंग, वन व्हीलिंग, आतिशबाजी, चौराहों पर रक्स और हवाई फायरिंग की रोकथाम के लिए जिला भर के तमाम डीएसपीज और एसएचओज को सख्त अहकाम जारी कर दिए। पुलिस की भारी नफरी इंडिया नाइट के मौका पर किसी अफसोसनाक वाक़े को रूनमा होने से रोकने के लिए शहर भर में गश्त करेगी। पुलिस में इमरजेंसी स्क्वाड, फायर ब्रिगेड और एम्बुलेंस भी तलब कर ली गई है। साल नौ के आगाज में नौजवानों की जारी से आतिशबाजी, सड़कों पर मोटरसाइकिलों और बगैर लाइसेंस गाड़ियों की शोर शराबर, हवाई फायरिंग के वाकयात को रोकने के लिए नौशहर फरोज पुलिस को अलर्ट कर दिया है। न्यू नाइट पर किसी भी किस्म के असले की नुमाइश पर पाबंदी कर दी गई है। हुल्लड़बाजी, मोटरसाइकिल रेसिंग, वन व्हीलिंग, आतिशबाजी, चौराहों पर रक्स और हवाई फायरिंग करने, असले से लेकर चलने या असला की नुमाइश करने वाले अफराद को फौरी हिरासत में लेकर उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। मोहम्मद अली मलिक, ब्यूरो चीफ, पावर प्लस न्यूज़। खबर शामिल करते हैं जंग से नुमाइंदा खसूसी मलिक रिजवान से। मुल्क भर की तरह जंग में भी खाद बहरान से गंदम की फसल से मतलूबा हदफ पैदावार का हसूल मुमकिन नहीं। एक माह से जारी बहरान से किसान दरबदर के धक्के खाने पर मजबूर हैं। हुकूमत किसानों के मसाइल हल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई। हर शोबे में जिंदगी में हुकूमत के वजीर और मुशीर सिर्फ टीवी पर आकर सामने स्क्रीन के तमाम मसाइल हल करते नजर आते हैं। ज़ाहिरी में कोई दावा वफा न कर सके। किसान आज हफ्तों से गंदम की बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए खाद के हसूल के लिए सेल पॉइंट पर दिन रात धरने दिए हुए हैं, जबकि रात दिन दीगर काम काज छोड़कर दूर दराज से किराया खर्च करके सेल पॉइंट पर आते हैं और शाम तक बगैर सिफारिश खाली हाथ वापस लौट जाते हैं। जबकि बड़ी जिम्मेदार एमपी और एमएनए की सिफारिश से सैकड़ों बोरी ले जाते हैं, जबकि आम मुतवसत के लिए 3-4 बोरियों का हसूल भी नामुमकिन हो गया। किसान इस वक्त परेशानी के आलम में मारे मारे एक सेल पॉइंट से दूसरे पर फिर रहे हैं कि कहीं उनको खाद मिल जाए और इंक्वायरी पर अंगूठा गंदम फराहम कर सके। खबर शामिल करते हैं पावर प्लस न्यूज़ की ब्यूरो चीफ अतीकुर रहमान खान की रिपोर्ट के मुताबिक एसपी एंटी व्हीकल लिफ्टिंग स्टाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस। एसपी एंटी व्हीकल लिफ्टिंग स्टाफ के दफ्तर में इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू, डीएसपीज, एवीएलएस समेत दीगर अफसरान की शिरकत। व्हीकल स्नैचर चोर गैंग के 2 पेशावर मुलजिमान समेत 3 मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान से 24 लाख रुपए मालियत की गाड़ी और 27 मोटरसाइकिलें बरामद। मुलजिमान के खिलाफ शहर के मुख्तलिफ थानों में व्हीकल छीनने और चोरी के दर्जनों मुकदमा ट्रेस। मुलजिमान गन पॉइंट और शहरों को उनकी सवारी से महरूम कर रहे थे। मुलजिमान घरों, प्लाजों और पार्किंग स्टैंड के बाहर खड़ी गाड़ियों को मास्टर चाबियों के जरिए खोलकर फरार हो जाते। मुलजिमान ज़ाब्ता रिकॉर्ड याफ्ता और अरसा दराज से लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में व्हीकल चोरी की वारदातें करते थे। पेशावर मुलजिमान की गिरफ्तारी से व्हीकल चोरी के ग्राफ में वाजिया कमी आएगी। शहरियों के जान माल की हिफाजत पुलिस की अवलीन तरजीह है। जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। खबर शामिल करते हैं पावर प्लस न्यूज़ के रिपोर्टर यासिर मीरजत से। जूही के बड़े शहर हैरो खान में नायाब नस्ल कबूतरों की बाजी लगाई गई, जिस पर गुलजार मस्तोई और अल्ताफ मस्तोई के बीच में कबूतर बाजी लगाए, जिस पर दूर दूर की कबूतरबाजी कबूतरों की बाजी देखने आए, जिस पर गुलजार मस्तोई के कबूतर अल्ताफ मस्तोई के कबूतरों को बिना मुकाबले में शिकस्त दी थी, जिस पर गुलजार मस्तोई और मंगा मस्तोई ने अपने उस्ताद मोहम्मद मस्तोई को हार पहनाया। पंजाब पुलिस कंट्रोल रूम विहाड़ी से रेस्क्यू 1122 कंट्रोल रूम को इतला। पाकपतन केनाल नज़द अड्डा माछीवाल डेड बॉडी रेस्क्यू 1122 विहाड़ी के जवान सर्च ऑपरेशन के लिए रवाना। पंजाब पुलिस कंट्रोल रूम विहाड़ी से रेस्क्यू 1122 विहाड़ी कंट्रोल रूम को इतला। पाकपतन केनाल नज़द अड्डा माछीवाल डेड बॉडी रेस्क्यू 1122 विहाड़ी के जवान सर्च ऑपरेशन के लिए रवाना। पुलिस ने एक मुजरिम ने दौरान तफ्तीश इकरार किया कि उसने एक शख्स को कत्ल करने के बाद लाश संदूक में बंद करके उधर फेंकी। रेस्क्यू 1122 के जवानों ने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। रेस्क्यू 1122 के जवान अपनों की मदद के लिए हरदम तैयार।
خبر شامل کرتے ہیں پاور پلس نیوز کی بیورو چیف عتیق الرحمان کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا میو ہسپتال سرجیکل ٹاور میں مریضہ کو وینٹیلیٹر فراہم نہ کرنے کے واقعے کا نوٹس وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میکینیکل ایجوکیشن سے فوری رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا انکوائری کر کے ذمہ داروں کا تعین کرنے کا حکم، متوفیہ انور بی بی کو وینٹیلیٹر فراہم نہ کرنے والے عملے کے خلاف ادبی کارروائی عمل میں لائی جائے، مریضوں کو علاج معالجے کی سہولتیں فراہم کرنا متعلقہ ہسپتال کی ذمہ داری ہے، کوتاہی برداشت نہ کی جائے گی۔ خبر شامل کریں گے نوشہرہ فروز سندھ سے کامریڈ رفیق احمد عباسی کی پریس کانفرنس کرتے ہوئے کامریڈ رفیق احمد عباسی نے کہا، میں نے زمین خدا بخش کنبر سے خریدی جس میں خدا بخش چنا کے والد کا کوئی حصہ نہ، خدا بخش چنا نے اپنی محنت سے لی جو مجھے اپنے ہاتھوں سے ایگریمنٹ کر کے دی، جس کے بعد تپیدار مختار کار عبدالجبار کلہوڑوں نے ساتھ مل کر میری زمین پر ہتھیار بند لوگوں کے ساتھ آ کر قبضہ کر لیا، جس میں میرا ایک جوان نثار احمد عباسی کو گولی لگی جو ابھی تک زندگی اور موت سے لڑا ہے، اس کے لیے ابھی تک انصاف نہیں ملا، جس کی اطلاع ڈی ایس پی ستار اجن، ڈپٹی کمشنر اور ایس ایس پی کو دی۔ جبار کلہوڑوں کو بچانے کے لیے ڈی ایس پی اور ایس ایچ او نے ایف آئی آر میں نام کا کٹوا دیا۔ میں اپنی پارٹی کے چیئرمین سی ایم سندھ اور چیف جسٹس آف پاکستان سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ میرا بیان ریکارڈ میں رکھا جائے، مجھے مراد علی شاہ اور جبار کلہوڑوں سے خطرہ ہے، اگر مجھے کچھ بھی ہو تو اس کے ذمہ دار یہ لوگ ہوں گے۔ محمد علی ملک، بیورو چیف پاور پلس نیوز۔ خوشاب سے بیورو چیف راجہ نور الہی عاطف کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ سرگودا ڈویژن کے رہنما ملک محمد خالد امان نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف اور میاں محمد شہباز شریف کی قیادت میں وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کرتی رہے گی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے نورپور تھل میں راجہ محمد رضوان کو ان کی رہائش گاہ پر پاکستان مسلم لیگ نون سوشل میڈیا PP84 کا صدر نامزد ہونے پر مبارکباد دیتے ہوئے کیا۔ مسلم لیگی رہنما ڈاکٹر محمد خالد سیف اللہ بھٹی، راجہ محمد ممتاز اور راجہ محمد جاوید بھی اس موقع پر موجود تھے۔ انشاءاللہ ہماری جماعت عوامی توقعات سے برسر اقدار آ کر تعمیر و ترقی کا عمل جاری و ساری رکھے گی۔ PMLN سرگودا ڈویژن کے رہنما نے مزید کہا، ضلع خوشاب میں پاکستان مسلم لیگ نون کی فعالیت کے لیے سابق MNA ملک شاکر بشیر امان، سابق وفاقی وزیر محترمہ سمیرہ ملک، سینیٹر ڈاکٹر غوث محمد خان نیاسی، MPA بیرسٹر ملک معظم شیر کلو، سربراہ کلو گروپ ملک عبدالرحمان وارث کلو، سابق صوبائی وزیر ملک محمد آصف بھا، سابق MPA ملک کرم الہی بندیال، PMLN یوتھ ونگ ضلع خوشاب کے صدر ملک سعد بشیر امان اور PMLN لائرز فورم ضلع خوشاب کے صدر ایڈوکیٹ چودھری ارشد محمود سمیت دیگر مقامی قائدین اور ورکرز کا کردار زبردست خراج تحسین کے لائق ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں باندھی سے ہمارے پاور پلس نیوز کے نمائندے غلام محمد غوری سے۔ باندھی کے قریب گاؤں بھلے ڈنو ڈاہری میں ایک روزہ فیملی ہیلتھ میلاد لگایا گیا، جس کا افتتاح ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر دولت جمالی نے کیا۔ ایک روزہ فیملی ہیلتھ میلے میں ہیلتھ افسران MS رول ہیلتھ سینٹر باندھی عباس چانڈیو، بلیسنگ فاؤنڈیشن عبدالقیوم سمرو، ریاض احمد شر، ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر، لیڈی ڈاکٹرز، ہیلتھ ورکر سمیت گاؤں کے معززین اور بڑی تعداد میں خواتین اور مردوں نے بھرپور شرکت کی۔ فیملی ہیلتھ میلے میں گاؤں کی خواتین کے علاج سمیت مشورے اور پرسیوجز کا کیا گیا اور کہا کہ اس پروگرام کا مقصد دیہاتوں کی خواتین کو صحت، خوراک اور بچے کے وقفے سمیت دیگر صحت و امراض کے متعلق مشورے دیے گئے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر دولت جمالی نے فیملی ہیلتھ میلے پروگرام کو سراہتے ہوئے کہا کہ دیہاتوں میں صحت کے متعلق ایسے پروگراموں سے خواتین کی صحت سے متعلق اچھے اثرات سامنے آئیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں پاور پلس نیوز کی بیورو چیف عتیق الرحمان کی رپورٹ کے مطابق ضلعی انتظامیہ لاہور کے نیو ایئر نائٹ کے موقع پر اقدامات۔ ڈی سی لاہور عمر شیر چٹھا کا ڈی سی آفس کنٹرول روم کا دورہ۔ نیو ایئر نائٹ کے موقع پر ڈی سی آفس لاہور میں قائم کنٹرول روم مکمل طور پر فعال رہے گا۔ کنٹرول روم میں ریسکیو 1122 پولیس اور متعلقہ اداروں کے ملازمین موجود ہوں گے۔ نیو ایئر نائٹ کے موقع پر پولیس حکام کے ساتھ مل کر سیکیورٹی کے مکمل انتظامات کیے جائیں گے۔ ضلعی انتظامیہ لاہور کے تمام افسران، ٹریفک پولیس میونسپل سروسز آرگنائزیشن ریسکیو 1122 کے ساتھ مکمل رابطے میں رہے گی۔ لاہور شہر میں امن و امان کو مکمل طور پر برقرار رکھا جائے گا۔ کسی کو بھی فائرنگ یا موٹر سائیکلوں پر سلنسر چلانے کی اجازت نہ ہوگی۔ ان تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ضلعی انتظامیہ لاہور سے تمام متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کر ایک سیکیورٹی پلان تشکیل دیا ہوا ہے۔ نیو ایئر نائٹ کے موقع پر شہر میں نظم و ضبط کو قائم رکھا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں پاور پلس نیوز کے بیورو چیف عتیق الرحمان کی رپورٹ کے مطابق MD واسا کی خصوصی ہدایات پر ڈائریکٹر ایڈمن واسا محمد عرفان نے ملازمین کی ترقیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔
اسسٹنٹ پائپ فٹر سے پائپ فٹر میں 12 ملازمین کو ترقی دی گئی۔ پائپ فٹر سے ہیڈ پائپ فٹر میں 3 ملازمین کو، میکینیکل ہیلپر سے اسسٹنٹ ٹو میکینک میں 3 ملازمین کو ترقی، مالی سے ہیڈ مالی میں 1 ملازم کو ترقی، وہیکل ڈرائیور سے ہیوی مشینری ڈرائیور میں 1 ملازم کو ترقی، سروے خلاصی سے سینئر سروے خلاصی میں 4 ملازمین کو ترقی دی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں خیرپور سے، رپورٹ کرے ہیں جمیل جامرو۔ آرٹ کونسل کی جانب سے شہید بے نظیر بھٹو اوپن ایئر تھیٹر خیرپور میں تیسرا 5 روزہ اصلاحی اور مزاحیہ ڈرامہ فیسٹیول جاری۔ دوسرے روز نافرمان سندھی سٹیج ڈرامہ پیش کیا گیا۔ ڈرامے میں والدین کی نافرمانی کرنے والی اولاد کے برے انجام کا درس دیا گیا۔ مذکورہ ڈرامے کی ڈائریکٹر مس رمشا شہزادی تھی، جبکہ اس ڈرامے کو سجاول گاہو نے تحریر کیا۔ دوسرے دن پر فیسٹیول کی مہمان خاص سابقہ سی ایم سندھ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور بزرگ سیاستدان ایم پی اے سید قائم علی شاہ تھے۔ دوسرے بھی دن سخت سردی کے موسم بڑی تعداد میں شہری فیسٹیول میں آئے۔ ڈرامہ فیسٹیول 5 روز جاری رہے گا۔ فیسٹیول کا مقصد خیرپور کے گرد و نواح کی عوام کو بڑے پیمانے پر تفریح کے مواقع فراہم کرنا ہے، جبکہ ڈرامہ اسد کھوکھر نے تحریر کیا۔ انہوں نے بتایا کہ کل 31 دسمبر کو سندھی سٹیج ڈرامہ ادھوری آس پیش کیا جائے گا۔ مذکورہ ڈرامے کا ڈائریکٹر پرکاش ہے اور کہانی ساول گاہو نے تحریر کی ہے۔ انہوں نے بتایا فیسٹیول کے آخری دن پہلی 1 جنوری کو سندھی مزاحیہ اور اصلاحی سٹیج ڈرامہ پیش کیا جائے گا۔ مذکورہ ڈرامے کے ڈائریکٹر سید اکبر شاہ ہیں، جبکہ میر ثوابدہ سعید نے یہ ڈرامہ تحریر کیا۔ انہوں نے خیرپور اس کی گرد و نواح کی عوام کو فیسٹیول میں شریک ہونے کی بھی دعوت دی۔ کیمرامین حسن رضا کے ساتھ سلیم رضا شیخ، اقتدار ٹی وی خیرپور۔ پاور پلس نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں پاور پلس نیوز۔